चोर मचाए शोर, नामूस के नाम पर धमकी, एक खतरनाक हथकंडा, एक बार फिर कादियानी कार्ड खेलने की कोशिश। नाज़रीन, कुछ दिन पहले ताहिर अशरफी की वीडियो हमने अपलोड की थी जिसमें अहमदिया खलीफा का नाम लेकर कादियानी कार्ड खेला गया, और अब राव अब्दुर रहीम की वीडियो सामने आई है जिसमें अहमदिया खलीफा का नाम लेकर कादियानी कार्ड खेलने की कोशिश की गई। ताहिर अशरफी की वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे और राव अब्दुर रहीम की वीडियो हम आपको ज़रूर इस प्रोग्राम में सुनवाएंगे। जब से मुल्क में तौहीन के कारोबार की हकीकत खुली है कि ये गैंग किस तरह नौजवान लड़के लड़कियों को जाल में फंसाता है, फिर गिरफ्तार और उनके घर वालों से भारी रकूम की डिमांड की जाती है, तब से उनको कादियानी याद आना शुरू हो गए हैं। अब सोशल मीडिया पर लोगों की उनके खिलाफ शदीद न सिर्फ मुखालिफत बल्कि नफ़रत और गुस्सा भर चुका है, तो ये शख्स खौफज़दा होकर वक्फे से सोशल मीडिया पर अपने बयानात देना शुरू हो जाते हैं। इससे पहले हमने ये राव अब्दुर रहीम की सोनिया खटक की वॉल से ली है। वो अपनी फेसबुक पर इस हवाले से क्या लिखती हैं, थोड़ा सा हम बता देते हैं, फिर हम वो वीडियो क्लिप भी देखेंगे। ब्लास्फेमी बिजनेस के सरगना एडवोकेट राव अब्दुर रहीम की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात न सिर्फ झूठे हैं बल्कि इस ग्रुह का पुराना और आजमूदा हथियार झूठा प्रोपेगेंडा फैलाना रहा है। सबसे बुनियादी सवाल आज भी अपनी जगह कायम है, अगर तुम बेगुनाह हो तो कमीशन से क्यों भाग रहे हो? सोशल मीडिया पर वीडियोज़, धमकियां और बयानात देना सच साबित नहीं करता। सच्चाई ये होती है कि सबूत सामने रखे जाएं, आज़ाद और शफ़ाफ फोरम्स का सामना किया जाए और तनकीद का जवाब कानून से दिया जाए, लेबल से नहीं। लेकिन जब कोई शख्स अदालत या कमीशन के बजाय सोशल मीडिया को मैदान बनाए, इख्तिलाफ राय को गद्दारी और फंडिंग के इल्ज़ामात में लपेट दे और सवाल पूछने वालों को डराने की कोशिश करे, तो ये सब वाज़ेह कर देता है कि असल मसला एहतिसाब से फ़रार है। मैं ज़ाती तौर पर मुल्क से बाहर बैठकर बहैसियत एक एक्टिविस्ट इस बयान पर सवाल उठाऊंगी। अगर फंडिंग है तो सबूत कहाँ है? अगर कोई नेटवर्क है तो दस्तावेज़ात कहाँ है? और अगर सब झूठ है तो कानूनी कार्रवाई से फ़रार क्यों? ये शख्स हर उस फ़र्द को जो पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर बैठकर सोशल मीडिया पर इसकी मुखालिफत या तनकीद करता है, एक ही हथकंडे से खामोश कराना चाहता है। खुद को नामूसे रसालत का पहरेदार जाहिर करके ये तासुर दिया जाता है कि इस पर उंगली उठाना गोया नामूसे रसालत पर हमला और इस्लाम पर उंगली उठाने के मुतरादिफ है। ये महज एक बयान नहीं बल्कि इनडायरेक्ट तौहीन का खौफ फैलाने की मुनज़्ज़म कोशिश है। यही वो तरीक़ा है जिसके तहत सवाल पूछना जुर्म बनाया जाता है और तनकीद को तौहीन का लेबल लगाकर बंद किया जाता है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान में मौजूद वो आज़ाद सहाफ़ी जो इस नेटवर्क को एक्सपोज कर चुके हैं, उन्हें बराह रास्त या बावास्ता यही पैगाम दिया जा रहा है कि अगर बोले तो नताइज भुगतो। जिस गुस्से, धमकी और तहक़ीर आमेज़ लहजे में वीडियो पैगाम दिया गया, वो किसी वकील या कानून के नुमाइंदे का लहजा नहीं बल्कि ताकत के बल पर खौफ फैलाने वाले शख्स का लहजा है। ये लहजा खुद इस बात की गवाही देता है कि मकसद इंसाफ नहीं बल्कि नाक़िदीन को खामोश कराना है। हम किसी मज़हब के ख़िलाफ़ नहीं, हम किसी अक़ीदे के ख़िलाफ़ नहीं, हम झूठे मुक़द्दमात, ब्लैकमेलिंग और ब्लास्फेमी के कारोबार के ख़िलाफ़ हैं। और ये बात वाज़िह रहे कि हम डरने वालों में से नहीं, हमारे पास केसेस हैं, मुतासिरीन हैं, रिकॉर्ड है और सच है। आप जितना शोर मचाएंगे उतना ही वाज़ेह होता जाएगा कि आप कानून से नहीं बल्कि सच से भाग रहे हैं। ये आवाज़ दबाई नहीं जाएगी, ये सवाल ख़त्म नहीं होंगे और एहतिसाब से फ़रार को हम कभी कानून नहीं मानेंगे। नाज़रीन, ये जितनी चीज़ों का जिक्र किया, हमने वो सोनिया खटक का बयान था जो राव अब्दुर रहीम को कहा गया। अब हम यहाँ पे राव का वीडियो क्लिप देखते हैं, फिर आगे बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये जो फेसबुक पे अपने पेज की तशहीर करने के लिए बहुत से अफराद ने ब्लास्फेमी या तौहीन रिसालत को एक मजाक समझा हुआ है और हमें भी एक मजाक समझा हुआ है, उनके बारे में वाज़ेह ऐलान करने लगे हैं। हमने बहुत अरसे सब्र किया, हमने हर चीज़ सिर्फ इसलिए कि मुल्क का जो अमन है वो डिस्टर्ब ना हो, हमने किसी को जवाब नहीं दिया। लेकिन आज लीगल कमीशन ऑन ब्लास्फेमी पाकिस्तान ने एक टीम तश्कील दी है। उस टीम के ज़िम्मे एक ही काम होगा कि जिसने अपनी औकात से बढ़कर ये फेक न्यूज़, ये बकवासियात शुरू की, उसे कानून का सामना करना पड़ेगा। अभी भी हम कानून के रास्ते पे जा रहे हैं
اور انشاءاللہ العزیز جس نے جو لکھا ہے وہ تیاری کرے کہ اس کے خلاف ایف آئی آر بھی درج ہوں گی، اس کے خلاف استغاثے بھی درج ہوں گے، اس کو نوٹسز بھی آئیں گے۔ وہ جتنا چلانا چاہتا ہے چلاتا رہے، اور یہ جو تماشبین بنے ہوئے ہیں کہ جس کو جو دل کرتا ہے وہ جو لکھ کر فیس بک پہ ڈالنا چاہتا ہے وہ اپنا اس کو حق سمجھتا ہے، تو اس حق کو ہم دیکھتے ہیں تاکہ وہ حق قانون کے مطابق استعمال ہو سکے۔ یہ اطلاع اس لیے میں خود دے رہا ہوں تاکہ کل کسی کو یہ خوف نہ رہے یا کہ یہ زوم نہ رہے کہ پتہ نہیں کیوں خاموش تھے اور اب بھی خاموش بیٹھے ہیں۔ نہ اللہ کے علاوہ ہم نہ کبھی کسی سے ڈرے ہیں، نہ آئندہ کبھی ڈریں گے۔ اللہ کے علاوہ نہ کبھی کسی کے سامنے جھکے ہیں، نہ آئندہ جھکیں گے۔ اور جو بدماشیاں آپ نے سوشل میڈیا پر بیرون ملک سہولت کاروں کے ساتھ مل کر اور خصوصاً مرزا مسرور کے ساتھ مل کر اس کے پیسوں پر اچھل رہے ہیں، ان کو میں یہ بتا رہا ہوں کہ وہ پیسے واپس کر دیں، ورنہ وہ پیسے اندر سے نکل جائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ بات ہی ساری پیسے کی ہے۔ عرض ہے کہ ہمیں بالکل پسند نہیں کہ آپ جیسے شیطان صفت افراد، جس میں اشرفی بھی شامل ہے، ہمارے پیارے خلیفہ کا نام بھی اپنی زبان پر لائیں۔ دوسرا یہ کہ جن کے بچے تم لوگوں نے جھوٹے الزام لگا کر قید کروا رکھے ہیں، بقول ان کے گھر والوں کے ایک لمبے عرصہ سے تم لوگوں نے ان کو جان کی دھمکیاں دے کر چپ کروایا ہوا تھا۔ ظلم کب تک چھپتا؟ ایک دن تو ظاہر ہونا تھا، سو اللہ نے ظاہر کر دیا، بجائے اس کے کہ تم ظلم سے ہاتھ روک لیتے، اپنی سرکشی میں مزید بڑھ گئے۔ اب تم ان لوگوں کو جو ان مظلوموں کے لیے سوشل میڈیا پر آواز اٹھا رہے ہیں، ان کو یہ کہہ کر ٹارگٹ کرنا چاہتے ہو اور خوف پھیلا رہے ہو کہ ان کو احمدی پیسہ دے رہے ہیں، تو گویا تم نے اپنی سزا مزید بڑھا دی، اور خدا نے جو رسی ڈھیلی کی ہوئی ہے اس کو اپنی جیت سمجھ کر دھمکیاں دینا شروع کر دیں۔ تمہیں کیا پتا کہ اللہ نے سارے پیسے تمہارے جیسوں سے ہی نکلوانے ہوں گے، پھر کیا کرو گے؟ اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ دیکھتے ہیں اللہ کب تمہارے جیسوں کی رسی کھینچتا ہے۔ تیسری اور آخری بات یہ کہ پچھلے دنوں پی ٹی آئی کے شہریار افریدی صاحب اور وزیر داخلہ طلال چودھری نے اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر بلاسفیمی بزنس کی مختصر حقیقت اور اس حوالے سے تشویش اور مظلوموں کی مدد کی بات کی۔ ان کے بارے میں تو تم بولے نہیں، دھمکی دینی تھی تو ان کو دیتے نا، وہاں ہمت نہیں ہوئی۔ عام عوام اور ہم کو کس لیے دھمکیاں دے رہے ہو؟ ناظرین، یہاں پہ ہم وہ شہریار افریدی کا بیان بھی سنا دیتے ہیں۔ شہریار آفریدی صاحب، ایک سیٹ رائٹ پہ ہو جائے۔ ہاں ٹھیک ہے۔ تھینک یو اسپیکر صاحب۔ اسپیکر صاحب، بہت سارے بچوں کا فیوچر از ایٹ سٹیک۔ واٹس ایپ پہ، سنیپ چیٹ پہ، انسٹا پہ ان کو لنک آتی ہے، اور اس لنک کو جیسے ہی وہ کلک کرتے ہیں وہ بلاسفیمی میں یا مختلف ایسی چیزیں جو اینٹی سٹیٹ ہوں، وہ جب آپ کھولتے ہیں، جس نے آپ کو بھیجا ہوتا ہے اس بیس پہ جب آپ کوئی بھی اس کو رسپونڈ کرتا ہے۔ یہ میں ایک باپ کی کہانی آپ کو بتا رہا ہوں، اور آئی ہوپ منسٹر کنسرن ول ٹیک اٹ ویری سیریسلی۔ سر، مجھے اڈیالہ کے باہر یہ کچھ فیملی ممبرز ملے، انہوں نے سب نے یہی چیز بتائی جو ابھی آپ کے نوٹس میں لا رہا ہوں۔ جی آرڈر ان دا ہاؤس، پلیز تشریف رکھیں۔ جی سر، یہ لنک کھولتے ساتھ ہی جس نے اس کو لنک بھیجا ہوتا ہے وہ مختلف ڈی پیز کے ذریعے جب آگے میسج آتا ہے، کبھی یونیورسٹی کا، کبھی مدرسے کا، کبھی کسی آرگنائزیشن کا نام یوز کر کے، وہ بچہ جب اس کو ریپلائی کرتا ہے کہ وٹ از دس، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ ہمیں سینڈ کریں تو اس کے بدلے ہم آپ کو ڈیٹیل انفارمیشن دیں گے۔ سر، میجورٹی پاکستان کے بچے رورل ایریاز کے، سر ان کو اس کی کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔ سر، وہ آج جیلوں میں پڑے ہیں، ان کی زندگیاں داؤ پہ ہیں، ان کے ماں باپ ذلیل ہو رہے ہیں، اس میں بچے نہیں ہیں، بچیاں بھی ہیں۔ سو پیورلی آن ہیومینیٹیرین گراؤنڈز اس کا کیا رپلائی دیں گے؟ تھینک یو۔ جی طلال صاحب۔ بالکل ٹھیک بات ہے سر، یہ پورا ایک مافیا ہے جو لوگوں کو بلیک میل کرنے کے لیے یہ ٹیکٹک استعمال کرتا ہے۔ اس میں بہت سارے لوگوں کو ریلیف بھی انویسٹیگیشن یا ہمارے جو لیول پہ وہ دیا گیا ہے، لیکن کیونکہ جب مذہبی معاملہ آ جاتا ہے تو بڑی چیزیں سینسٹیو ہو جاتی ہیں، اور یقیناً ہمارے جو آفیسرز ہیں یا اسی طرح جو ججز ہیں وہ ڈفرینٹ قسم کا پریشر جو ہے وہ آ جاتا ہے۔ یہ بالکل صحیح نشاندہی کی۔ اگر آپ مناسب سمجھے تو میں
افریدی صاحب کو اس کا پوری جو ڈیٹیل اور جو ہم اس پہ کام کر رہے ہیں وہ میں ان کو آگاہ کروں گا جی. اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جیلوں سے ریلیز ہوئے ہیں اور بہت ساروں کے جو کیسز ہیں وہ ختم ہوئے ہیں سر. اس پہ میرا خیال ہے کسی بات ذرا ڈیٹیل بریفنگ بھی دے دیے گا. ہماری MNA صاحبہ ہیں نکت شکیل صاحبہ سر. ان آخر میں ناظرین اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسے شیطان صفت انسان سے ہر شریف النفس شہری کو محفوظ رکھے. آمین. کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں اور چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں. آپ کہاں سے ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں ضرور بتائیں. یوٹیوب چینل میسج آف اسلام. ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین.